पंजाब के एक दूर दराज गांव में, जहां सुबह की अजान के साथ खेतों में काम शुरू हो जाता था और शाम को चूल्हों का धुआं आसमान से बातें करता था, एक शख्स रहता था जिसका नाम सलीम खान था। सलीम खान एक सादा मगर नेक दिल किसान था। उसके पास ज्यादा जमीन नहीं थी, मगर अल्लाह ने उसे 2 बेटियां दी थी जो उसकी आंखों की ठंडक थी। बड़ी बेटी ज़ैनब और छोटी बेटी आयशा। ज़ैनब बड़ी थी, उम्र में भी और सोच में भी। उसका चेहरा सादा था, मगर आंखों में एक गहरी रोशनी थी, मोहब्बत की रोशनी, सब्र की रोशनी। वो गांव की किसी भी बीमार औरत के घर चली जाती, किसी भी पड़ोसन की मदद के लिए हाथ बढ़ाती। बच्चे उसे पसंद करते, बुजुर्ग उसे दुआएं देते। आयशा छोटी थी और खूबसूरत भी, ऐसी खूबसूरती जो आईने में नजर आती है मगर दिल में नहीं उतरती। कुदरत ने उसे सुनहरा रंग दिया था, मगर उसके साथ एक अजीब कमजोरी भी दे दी थी, गुरूर। वो हमेशा सोचती कि वो सबसे बेहतर है, सबसे ज्यादा खूबसूरत है और सबसे ज्यादा काबिल तवज्जो है। गांव की औरतें जब कुएं पर जमा होती तो अक्सर कहती, ज़ैनब जैसी बेटी हर घर में होनी चाहिए। क्या मिजाज है, क्या अखलाक है। ये अल्फाज आयशा के कानों तक पहुंचते तो उसके अंदर एक चिंगारी सी भड़क उठती। वो अपने कमरे में जाकर आईने के सामने बैठती और सोचती, मैं ज्यादा खूबसूरत हूँ, मेरी आंखें बड़ी हैं, मेरा रंग साफ है, फिर भी सब उसी की तारीफ क्यों करते हैं। और फिर वो अपने आप को यकीन दिलाती, लोगों की समझ कम है, वक्त आएगा तो सब देखेंगे। शादियों का फैसला। वक्त गुजरता रहा और दोनों बेटियां जवान हो गईं। एक दिन सलीम खान ने घर में बैठकर अपनी बीवी से बात की, अब दोनों बेटियों के रिश्ते देखने चाहिए। मेरी उम्र बढ़ रही है, ये जिम्मेदारी अदा करना जरूरी है। कुछ हफ्तों में ही 2 रिश्ते आए। पहला रिश्ता हमजा का था, गांव के एक गरीब मगर मेहनती लड़की का। वो खेतों में काम करता था, उसके पास बड़ा घर नहीं था, ना गाड़ी, ना बैंक बैलेंस, मगर उसकी आंखों में एक ईमानदारी थी जो देखने वाले को चैन देती थी। दूसरा रिश्ता वकास का था, शहर के एक अमीर ताजिर का बेटा। बड़ी हवेली, नौकर चाकर और कारोबार का बड़ा नाम। सलीम खान ने सोच समझकर फैसला किया, ज़ैनब की शादी हमजा से और आयशा की शादी वकास से। जब ये खबर आयशा को मिली तो उसने फौरन अपनी बहन की तरफ देखा और तंज के साथ मुस्कुराते हुए कहा, वाह बहन, तुम्हारी तो बड़ी किस्मत निकली। खेतों में काम करो, मट्टी में हाथ गंदे करो और फिर मट्टी ही में जिंदगी गुजार दो। ज़ैनब ने कोई जवाब नहीं दिया, बस अपनी माँ को देखा और आहिस्ता से मुस्कुरा दी। इस मुस्कुराहट में कोई तकलीफ नहीं थी, सिर्फ एक सुकून था जो अंदर से आता है। शादियां हो गईं। ज़ैनब एक छोटे से घर में आई। मट्टी की दीवारें, लकड़ी का चूल्हा और सहन में एक पुराना नीम का दरख्त। कोई आसाइश नहीं थी, मगर हमजा की आंखों में एक वादा था। मेरे पास अभी ज्यादा कुछ नहीं है ज़ैनब, मगर मैं वादा करता हूं कि तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। हम मिलकर बनाएंगे अपनी दुनिया। ज़ैनब ने उसकी आंखों में देखा और दिल ही दिल में कहा, यही सबसे बड़ी दौलत है। मुझे बस आपका साथ चाहिए और कुछ नहीं। इधर आयशा एक महल जैसे घर में पहुंची। बड़े बड़े कमरे, कीमती पर्दे, नौकर दरवाजे पर खड़े, गाड़ी दरवाजे के बाहर चमकती हुई। आयशा की आंखें चमक उठीं। उसने सोचा, यही तो जिंदगी है। मगर पहली रात ही उसे एहसास हुआ कि वकास कारोबार का आदमी है। फोन पर, मीटिंग में, सफर में। घर में था तो भी गैर हाजिर। उसकी सास, वकास की माँ, एक सख्त मिजाज खातून थी जो नई बहू को हर कदम पर जांचती। यहाँ के तौर तरीके अलग हैं, समझ लो, नहीं तो मुश्किल होगी। आयशा ने पहले कुछ नहीं कहा। वो सोचती रही, ये सब ठीक हो जाएगा। वक्त का पहिया चलता रहा। दिन गुजरे, महीने गुजरे, साल गुजरे। ज़ैनब और हमजा ने मिलकर काम शुरू किया। सुबह सवेरे खेतों में जाते, शाम को मिलकर हिसाब किताब करते। ज़ैनब ने महसूस किया कि खेत की मट्टी का भी एक रिश्ता होता है, जितनी मेहनत डालो उतना लौट आती है। उन्होंने सब्जियां उगाईं, टमाटर, प्याज, मिर्ची, धनिया। ज़ैनब का घर छोटा था, मगर खुशियां बड़ी थीं। इधर वकास का कारोबार हिचकोले खाने लगा।
ایک بڑے سودے میں نقصان ہوا، پھر دوسرے میں، پھر تیسرے میں۔ قرض بڑھنے لگا، نوکر ایک ایک کر کے چھوڑنے لگے، گاڑی بکی، پھر زیور بکے۔ ساس کا مزاج اور تلخ ہو گیا۔ تم بے قسمت ہو، تم نے ہمارے گھر کی خوشیاں لوٹ لیں، ہمارے بیٹے کی زندگی برباد ہو گئی۔ وقاص خاموش رہتا، نہ بیوی کا دفاع کرتا، نہ ماں کو روکتا۔ وہ خود اپنے بوجھ تلے دبا ہوا تھا۔ عائشہ رات کو اکیلے بیٹھتی اور سوچتی، یہ کیا ہو گیا؟ میں نے تو سوچا تھا کہ دولت خوشی لاتی ہے، مگر یہاں دولت بھی جا رہی تھی اور خوشی تو تھی ہی نہیں۔ ایک صبح وقاص کی ماں نے صاف کہہ دیا، اب یہاں گنجائش نہیں ہے، جہاں سے آئی ہو وہاں واپس جاؤ۔ وقاص نے کوئی لفظ نہ کہا۔ عائشہ کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا بیگ تھا جو اس نے شادی پر سجا کر لے جانے والے سامان سے بھی کم تھا۔ وہ گھر سے نکلی تو قدم اٹھانا مشکل ہو گیا۔ وہ روتی ہوئی اپنے باپ کے گھر پہنچی، دروازے پر دستک دی۔ سلیم خان نے دروازہ کھولا اور بیٹی کا چہرہ دیکھ کر سمجھ گئے سب کچھ۔ عائشہ ان کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ابو، میں ہار گئی، میرے پاس کچھ نہیں بچا، نہ گھر، نہ عزت، نہ کچھ۔ سلیم خان نے اسے گلے لگا لیا اور بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ بیٹی، یہ گھر ہمیشہ تمہارا تھا اور ہمیشہ رہے گا، تم آئی ہو، آرام کرو۔ اس رات عائشہ نے پہلی بار اپنے آپ سے سچی بات کی۔ وہ سوچتی رہی، میں نے زینب کا مذاق اڑایا تھا، مٹی اور محنت کا مذاق اڑایا تھا، اور آج میں خود مٹی ہوں۔ اگلے دن زینب کو خبر ملی۔ حمزہ نے کہا، تم جاؤ بہن کے پاس، جو ضرورت ہو کرو۔ زینب فوراً چل دی۔ جب وہ گھر کے اندر داخل ہوئی تو عائشہ کونے میں بیٹھی تھی، سر جھکا ہوا، آنکھیں سوجھی ہوئی۔ زینب کو دیکھ کر وہ اٹھی اور اس کے قدموں میں گر گئی۔ مجھے معاف کر دو بہن، میں نے تمہیں بہت دکھ دیا، تمہاری زندگی کا مذاق اڑایا، میں بہت غلط تھی۔ آنسو اس کے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ زینب نے اسے اٹھایا، دونوں ہاتھ تھامے اور گلے لگا لیا۔ بہنیں معافی نہیں مانگتی عائشہ، بہنیں ایک دوسرے کا سہارا بنتی ہیں۔ تم میری بہن ہو، کل بھی تھی، آج بھی ہو۔ عائشہ کے کندھے کانپ رہے تھے۔ زینب نے اسے اور مضبوطی سے تھام لیا۔ کچھ دیر کی خاموشی میں دونوں بہنیں بیٹھی رہیں، کوئی لفظ نہیں، بس ایک گرم رشتہ جو کبھی نہیں ٹوٹا۔ کچھ دنوں بعد زینب نے عائشہ سے کہا، بہن، تم چاہو تو ہمارے ساتھ کام کرو، ہم مل کر کچھ نیا شروع کر سکتے ہیں۔ عائشہ نے پہلے ہچکچاہٹ محسوس کی، وہ تو کبھی کام نہیں کیا، ہمیشہ آرام کی زندگی گزاری تھی۔ مجھے کچھ نہیں آتا، میں کیا کروں گی؟ سیکھنا پڑے گا، شروع میں مشکل لگتا ہے، مگر ہاتھ ڈالو تو راستہ بنتا ہے۔ عائشہ نے ہاں کہہ دی۔ پہلے چند دن بہت مشکل تھے، صبح جلدی اٹھنا، کھانا پکانا، سبزیاں دھونا، ترتیب سے رکھنا۔ ہاتھ کئی بار زخمی ہوئے، تھکاوٹ سے جسم ٹوٹنے لگتا۔ ایک دن عائشہ نے پیاز کاٹتے ہوئے کہا، یا اللہ، میں اپنے ناخنوں کو یاد کر رہی ہوں جو شہر میں کٹواتی تھی۔ تینوں ہنسنے لگے اور اس ہنسی میں ایک نئی زندگی کی شروعات تھی۔ آہستہ آہستہ عائشہ کے ہاتھ مضبوط ہوتے گئے۔ اس نے کھانا پکانا سیکھا، برتن سجانا سیکھا، گاہکوں سے بات کرنا سیکھا۔ اس کے اندر کی خوبصورتی جو غرور کے نیچے چھپی تھی، آہستہ آہستہ باہر آنے لگی۔ ایک دن حمزہ نے کہا، عائشہ بی بی، آج گاہک نے آپ کے ہاتھ کے سالن کی تعریف کی۔ عائشہ کی آنکھیں چمک اٹھیں، مگر اس بار یہ خوشی اندر سے تھی، باہر کی چمک سے نہیں۔ تینوں نے مل کر ایک چھوٹا سا کھانے کا کاروبار شروع کیا۔ گھر میں کھانا پکتا، زینب اور عائشہ مل کر ٹفن بناتی اور حمزہ انہیں شہر کے دفتروں میں پہنچاتا۔ پہلے 10 گاہک، پھر 50، پھر 100۔ کچھ مہینوں میں ان کے پاس ایک چھوٹی سی دکان بھی آ گئی، اپنی۔ گاؤں کے لوگ کہتے، سلیم خان کی بیٹیاں کیا مثال ہیں، محنت سے کیسا کاروبار کھڑا کر لیا۔ عائشہ یہ سنتی اور پہلی بار اسے اپنے نام کے ساتھ تعریف سن کر فخر نہیں بلکہ شکر کا احساس ہوتا۔ ایک شام تینوں دکان بند کر کے صحن میں بیٹھے تھے۔ چاند نکلا ہوا تھا اور ہوا ٹھنڈی تھی۔ عائشہ نے چائے کا کپ ہاتھ میں لیا اور خاموشی کے بعد کہا، مجھے آج سمجھ آیا کہ اصل دولت پیسہ نہیں بلکہ محبت ہے، محنت ہے اور ایک دوسرے کی عزت ہے۔
میں نے سالوں ضائع کیے یہ سمجھنے میں۔ زینب نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھاما۔ وقت ضائع نہیں ہوا عائشہ، سبق سیکھنے میں لگا۔ حمزہ نے چائے کا گھونٹ بھرا اور کہا، اور یہ سبق بہت سوں کو نہیں ملتا۔ تینوں چپ ہو گئے، ایک ایسی چپ جس میں بہت کچھ بولا جا رہا تھا۔ وقت نے عائشہ کا غرور توڑ دیا، مگر اس ٹوٹے ہوئے غرور کی جگہ کچھ اور بھر گیا، شکر، ہمت اور اپنی بہن سے محبت۔ اور وہ تینوں، زینب، حمزہ اور عائشہ، مل کر ایک ایسی زندگی گزارنے لگے جو باہر سے شاید سادہ تھی مگر اندر سے بھرپور تھی، کیونکہ جب گھر میں محبت ہو، محنت ہو اور ایک دوسرے کا ساتھ ہو تو پھر کسی اور چیز کی ضرورت نہیں رہتی۔ انسان کی پہچان اس کے کردار سے ہوتی ہے، نہ کہ اس کی دولت سے۔ غرور وقتی ہوتا ہے مگر اچھا اخلاق ہمیشہ رہتا ہے۔